अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। नाज़रीन, कुछ दिन पहले मैंने आपसे एक वीडियो में ये वादा किया था कि इंशाअल्लाह बहुत जल्द सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। तो इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो से हम ये नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इसका उन्वान होगा आपने पूछा है। तो आप पूछ सकते हैं अपने क्या कहते हैं ऑडियो मैसेज के ज़रिए भी पूछ सकते हैं, आप सवाल अपने वीडियो मैसेज के ज़रिए भी कर सकते हैं। और अगर आप इजाज़त देंगे तो आपका वो ऑडियो या वीडियो मैसेज जो सिर्फ़ जो है 15 से 20 सेकंड का होना चाहिए, बल्कि इससे भी अगर कम हो 10 सेकंड का हो तो बहुत अच्छी बात है। तो अगर आप इजाज़त देंगे तो हम उसे आपके सवाल को अपने चैनल पर नशर करके फिर उसका जवाब देने की कोशिश भी करेंगे, वरना हम वैसे ही सवाल पढ़ के उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। पहला जो सवाल है, बल्कि दो सवाल हैं, एक सवाल एक खातून ने पूछा है और एक सवाल एक मर्द ने पूछा है। तो इन दोनों का जवाब एक ही तरह के सवाल हैं। एक खातून ने सवाल पूछा था कि जी मैंने एक वजीफ़ा किया है, उस वजीफ़े करने की वजह से मेरे साथ जिन लग गए हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि आपने कौन सा वजीफ़ा किया है कि जिसके करने से आपके साथ जिन लग गए। तो उस खातून ने कहा कि मैंने या अल्लाह या रहमान या रहीम ये मैंने पढ़ा था कसरत के साथ और इससे मेरे साथ जिन लग गए। इसी तरह दूसरा जो सवाल है वो ये है, जो एक मर्द ने किया है। उनका कहना है कि मैं अपने घर में सूरह बकरा की तिलावत ऑडियो वगैरह जो है वो लगाता था, इसी तरह मंजिल भी मैं अपने घर में लगाता था। तो कोई मुफ्ती साहब हैं या कोई भी आमिल थे जो भी, उन्होंने कहा कि उसने मुझे कहा कि आप अपने घर में इस तरह सूरह बकरा न लगाएं। मंजिल से मुराद वो कुरानी आयात हैं जिनको एक जगह पर जमा किया है। तो रक़िया जिनको कहा जाता है, ये आयात अपने घर में ना लगाएं क्योंकि इसके लगाने से वो आपको तकलीफ़ पहुंचाएंगे। अब देखें, ये बड़ी अजीब बात है। कई वीडियोस मैंने आपको बताई है कि जादूगर की एक अलामत ये होती है, नाजायज़ अमलियात करने वाले की एक अलामत ये होती है कि वो आपको कुरान से दूर करेगा। अब या अल्लाह, अल्लाह का इसमें ज़ात है, या रहमान अल्लाह के सिफ़ाती नाम में से सबसे टॉप पर है, या रहीम कितना मुबारक नाम है। अब इसके पढ़ने से जिन कैसे लग सकते हैं। अब वो बेचारी खातून ज़ाहिर है उन्होंने किसी को कहा होगा, तो उसने आगे से कह दिया कि तुमने ये जो वजीफ़ा किया ना तो इसकी वजह से तुम्हारे साथ जिन लग गई। तौबा इस्तग़फ़ार। अल्लाह का नाम लेना कितना मुबारक नाम है, या अल्लाह पढ़ने से जिन जो है ये नहीं लगते, बल्कि इनका विर्द करना चाहिए, ज़िक्र करना चाहिए, अपनी ज़ुबान को तर रखना चाहिए। तो इस बात को ज़हन से निकाल दें। इसी तरह सूरह बकरा के बारे में तो हदीस में आता है कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है वहाँ पर शैतान वहाँ से भाग जाते हैं, जिन्नात और शयातीन वगैरह। तो ये कोई बहुत ही जाहिल किस्म का आदमी था कि जिसने कहा कि आप अपने घर में सूरह बकरा ना लगाएं वरना वो आपको नुकसान पहुँचाएँगे। जाहिल मैं नहीं कहूँगा, बल्कि मैं कहूँगा कि जादूगर था, ख़ुद शैतान था कि जिसने इस किस्म की बातें की। लिहाजा इस किस्म की बातों पर यकीन नहीं करना चाहिए। तीसरा जो सवाल है वो है जी, क्या इंसान इस्लाम के दायरे में रहते हुए जिन्नात से दोस्ती लगा सकता है? देखें, इस पर भी मेरी वीडियोस मौजूद हैं कि जिन्नात के साथ दोस्ती लगाना। पहली बात तो ये है कि जिन्नात के साथ दोस्ती का जो तसव्वुर हमारे जहन में होता है ना, उस तसव्वुर के साथ जिन्नात के साथ दोस्ती नहीं लगाई जा सकती। ये लफ्ज़ तो बोला जाता है जिन्नात के साथ दोस्ती। इस पर मैंने बड़ी तफसील के साथ वीडियो बनाई है। अब मुझे याद नहीं उस वीडियो का नंबर, बहरहाल कई वीडियोस में मैंने उसका अलग अलग ज़िक्र भी किया है कि जिन्नात के साथ दोस्ती के हवाले से जो चिल्ले जो मार्केट में मौजूद हैं जेली आमिलीन की तरफ से अमलियात करने और जादूगरों की तरफ से, उन चिल्लों के करने से ये होता है कि जिन्नात के साथ एक लिंक कायम हो जाता है, दोस्ती नहीं होती। इंसान ये समझता है कि जिन मेरे काबू में हैं, जिन मेरे ताबे हो गए, लेकिन हकीकत में जिन काबू में नहीं आते और जिन ताबे नहीं होते, बल्कि वो इंसान को अपने काबू में कर लेते हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता शुरू में अच्छे कुरान की आयतें, अल्लाह का नाम ज़िक्र, इससे आगे बढ़ते बढ़ते आदमी उसके अंदर इतना घुस जाता है कि फिर उससे गलत काम करवाते हैं, शिरकिया काम करवाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप, और उससे कुफ्र और शिरक करवा देते हैं और फिर अपनी मर्ज़ी से उसको चलाते हैं। तो जिन्नात किसी के काबू में नहीं आते, इस तरह काबू में नहीं आते, बल्कि वो काम करते हैं बाज़ लोगों के, लेकिन अब वो काम करने से पहले आपसे भी कुफ्र और शिरक करवाते हैं, तब जाकर वो काम करते हैं। ठीक है ना। तो वैसे भी इन कामों में पढ़ना, इन चक्रों में पढ़ना अपने दीन और ईमान को ख़राब करने वाली बात है। चौथा सवाल है जी, कोई ऐसा पत्थर बताएं जिसको पहनने से इबादत में सुस्ती ना आए। पहली बात तो ये याद रखें कि पत्थरों के हवाले से, पत्थरों की तासीर के हवाले से हमारे मुआशरे में बहुत सारी बातें फैली हुई हैं कि फ़लाँ पत्थर पहनो तो उससे ये होता है, फ़लाँ पत्थर पहनो तो उससे ये होता है, दौलत आती है, माल आता है, ये होता है, वो, ये सब मनगढ़ंत तसव्वुरात हैं। कोई पत्थरों के अंदर इस किस्म की
تاثیر نہیں ہوتی کہ جس سے آپ کی قسمت بدل جائے یا آپ کی تقدیر بدل جائے. ٹھیک ہے, یہ من گڑت باتیں ہیں نجومیوں کی, کاہنوں کی اور اس قسم کی لوگوں کی باتیں ہیں, اور یہی باتیں پھلا کر وہ پھر پتھر جو ہے وہ آپ کو سونے کے بھاؤ بھیجتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو اس قسم کے تصورات اپنے ذہن سے نکال دیں, اس قسم کی کوئی بات نہیں ہے. 5واں سوال ہے جی, کسی کا منہ بند کرنا جائز ہے یا نہیں ہے؟ منہ بند کرنے سے کیا مراد ہے؟ منہ بند کرنے سے اگر آپ کی وہ مراد ہے جو عام طور پر عملیات اور عامل اور جادوگر کرتے ہیں کہ ان کی کتابوں کے اندر بھی موجود ہوتا ہے کہ اپنے دشمن کا منہ بند کرنا, اس کی زبان بند کرنا, اس کو مارنا, تو اس قسم کی چیزوں کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے, کوئی اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے, دشمن ظاہر بات ہے کہ آپ کا دشمن کون ہے؟ آپ کا دشمن, آپ نے کوئی اپنا دشمن یہ تو نہیں بنایا ہوا کہ آپ کا دشمن انڈیا ہے یا امریکہ ہے. تو یہاں پر جو ہمارے معاشرے میں دشمنی ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں؟ بیوی نے اپنی ساس کو دشمن بنایا ہوا ہے اور ساس نے اپنی بہو کو دشمن بنایا ہوا ہے, کسی نے اپنے چاچے کو دشمن بنایا ہوا ہے. تو دشمنیاں ہمارے معاشرے میں یہی ہوتی ہیں. تو اس طرح یہ چونکہ گھریلو جھگڑے ہوتے ہیں, چھوٹی موٹی باتیں ہوتی ہیں, اور اس قسم کی چیزوں پر کسی کو دشمن سمجھنا اور پھر اس کی زبان بندی کے لیے عملیات کروانا اور اس قسم کی کام کروانا, ان کی قطعاً گنجائش نہیں ہے شریعت میں, نہ اجازت ہے. ٹھیک ہے, آپ کے پاس بہترین حل ہے. آپ کا جو بھی مسئلہ ہے, جو بھی ٹینشن ہے, پریشانی ہے, آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, آپ اللہ کے دربار میں اس کو پیش کریں. 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت پڑھیں اور اللہ سے کہیں, اللہ میرا یہ مسئلہ ہے, مجھے فلاں بندہ تنگ کرتا ہے, تو میری مدد فرما. اور یہ ایک مرتبہ نہیں, بار بار آپ اللہ سے درخواست کریں, اللہ کے سامنے گڑگڑائیں, اللہ آپ کی مدد کرے گا. ٹھیک ہے نا, تو یہ صحیح راستہ ہے اور صحیح طریقہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ابو داؤد شریف کی حدیث ایک عورت آئی, اس نے کہا کہ میرا خاوند دوسری شادی کرنا دوسری شادی کرنا چاہتا تھا, تو میں نے ایک عمل کے ذریعے اس کو دوسری شادی کرنے سے روک دیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس عورت کو میرے پاس سے ہٹا دو, یہ جادوگرنی ہے. تو اس نے ایک عمل کے ذریعے اپنے خاوند کو دوسری شادی کرنے سے روکا تھا. ظاہر ہے وہ عمل اس نے کسی سے کروایا ہوگا, کسی عامل سے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو جادوگرنی قرار دے دیا اور کہا کہ اس کو میرے پاس سے ہٹاؤ, اس قسم کے کام کرنا یہ جادو کے عملیات ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کاموں میں نہ پڑیں. 6واں جو سوال ہے جی, ایک شخص نے کہا ہے کہ جی میرا بیٹا تھا 18-20 سال کا, بڑا اچھا تھا, اس کو مرگی کے دورے پڑتے تھے, اور کبھی کبھی پچھلے سال اس طرح ہوا کہ رات کے وقت اس نے خودکشی کر لی, اپنے سر میں کن پٹی پہ پستول رکھ کے گولی مار دی, اور ہمیں نہیں پتہ کہ اس کے ساتھ کیا ہوا. آج 1 سال کے بعد ہمیں اس کی ایک ڈائری ملی ہے, اس کے اندر سے ایک ہمیں نقش ملا ہے, یہ نقش ہم آپ کو سینڈ کر رہے ہیں. تو بہرحال انہوں نے مجھے اس نقش سینڈ کیا, اس کو میں نے دیکھا تو اس نقش پہ بالکل اسی طرح کی تصویر بنی ہوئی تھی کہ ایسے یعنی پین کے ساتھ نقش بنایا ہوا تھا, تصویر ایک بنائی ہوئی تھی, اور اس میں پسٹل جو ہے نا کرپٹی پہ رکھا ہوا ہے. تو یہ جو ہے اس کو میرے خیال میں یہ یا تو اس نوجوان پہ جادو کیا کسی نے, یعنی وہ نقش جو تھا وہ جادو تھا. چونکہ جادو کے جو عملیات ہوتے ہیں, جادوگر جو کرتے ہیں, اس میں عام طور پر جو کام لینا ہوتا ہے, جو کام کروانا ہوتا ہے, تو اس قسم کا وہ نقش بناتے ہیں, اس قسم کی تصویر بناتے ہیں, اور اس پر پھر کچھ نمبر وغیرہ یا جو بھی کچھ لکھتے ہیں یا کچھ پڑھتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں. تو جس قسم کا وہ کرنا ہو تو اس قسم کی, یہ بڑے جادوگر جو ہوتے ہیں, یہ چھوٹے موٹے عملیات کرنے والے جو چھوٹے جادوگر یا چھوٹے عامل جو ہوتے ہیں, وہ تو اس قسم کی چیزیں نہیں کرتے, وہ تو نمبروں والے نقش اس قسم کی چیزیں بناتے ہیں, دائرے, یہ وہ. جو بڑے جادوگر ہوتے ہیں وہ تصویر اس طرح کی بناتے ہیں جس طرح کا کام کرنا ہوتا ہے. تو اس نوجوان کا یہی لگتا ہے کہ یا تو اس نقش کے ذریعے, چونکہ وہ کہتے ہیں اس کی اپنی ڈائری سے ملا ہے اس کی صفحے پر, تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ شاید وہ اس نے خود بنایا ہو. کیونکہ بعض اوقات بہت سارے نوجوان اس قسم کے ہوتے ہیں کہ وہ ایک کام سیکھنے کے لیے کرتے ہیں, یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ لی, کوئی کتاب دیکھ لی, اور اس کتاب میں سے کوئی نقش جو ہے بناتے ہیں, اس میں لکھا ہوتا ہے آپ یوں کریں تو یہ ہو جائے گا, جن قابو آ جائیں گے, فلاں ہو جائے گا, فلاں ہو جائے گا. وہ کام کرتے ہیں تو اس کا الٹا اثر ہو جاتا ہے, اور قابو آنے کی بجائے ہمیشہ کے لیے نقصان ہو جاتا ہے. اس قسم کے ایک میسیج مجھے پہلے بھی آیا تھا ایک نوجوان کا. اس کا کہنا تھا کہ میں نے یوٹیوب پر ایک چینل کا, اس نے مجھے نام بتایا, بعد میں نے وہ چینل خود دیکھا بھی, اور اس چینل پر اسی طرح کی چیزیں سکھائی جاتی ہیں کہ اگر آپ نے یہ کام کرنا ہے تو یہ نقش بنائیں, اور وہ باقاعدہ وہ اپنی ویڈیو میں وہ بندہ نقش بنا کر دکھاتا ہے. تو اس میں محبت کے عمل لکھا ہوا تھا کہ آپ کو کسی سے محبت ہے تو یہ نقش بنائیں اور اس کو اپنے سرہانے کے نیچے رکھیں, 15-20 دن رکھیں, تو آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں آئے گا. تو وہ نوجوان کا جو مجھے میسج آیا تو اس نے کہا کہ میں نے وہ ویڈیو دیکھ کر اس طرح کا نقش بنایا, اور نقش بنا کر میں نے پھر اپنے سرانے کے نیچے رکھ دیا, اور 10-15 دن گزرے تھے کہ اس کے بعد اب میرے ساتھ جنات لگ گئے ہیں,
اور مجھے تنگ کرتے ہیں اور بہت میں پریشان ہوں، کس طرح میں ان سے جان چھڑاؤں۔ بہرحال ظاہر بات ہے اس قسم کی حرکتیں کرنے سے یہی اس کا نتیجہ نکلتا ہے، لہٰذا اس قسم کی حرکتیں نہ کیا کریں، اپنا تعلق اللہ کے دین کے ساتھ جوڑیں، نماز کی پابندی کریں، قرآن مجید کی کثرت کے ساتھ تلاوت کریں، ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ آج کل تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، پلے اسٹور پر جائیں، روح القرآن ایک بہترین تفسیر ہے، اس اعتبار سے اس کا ترجمہ بھی آسان ہے اور عام فہم انداز میں اس کی تفسیر لکھی ہوئی ہے۔ اور بھی جو آپ تفسیر پڑھنا چاہیں، لیکن میں آپ کو یہ یعنی آپ کے لیے انتخاب کروں گا کہ آپ روح القرآن جو ہے وہ تفسیر ڈاکٹر اسلم صدیقی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے جامعہ اشرفیہ کے فاضل تھے اور پنجاب یونیورسٹی کے یعنی شعبہ اسلامیات کے جو ہے وہ ہیڈ تھے، اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، فوت ہو چکے 3-4 سال پہلے۔ ان کی یہ تفسیر ہے روح القرآن، پلے اسٹور پر موجود ہے، آسان فہم تفسیر ہے، آسان فہم اس کا ترجمہ ہے، اپنے موبائل میں انسٹال کر لیں، اس میں سے ایک رکوع روزانہ ترجمے اور تفسیر کے ساتھ مطالعہ کیا کریں۔ انشاءاللہ آپ 2-4 مہینے کریں، دیکھیں آپ کی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اکثر پریشانیاں ہم نے خود اپنے ذہن میں پال رکھی ہوتی ہیں، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے۔ جب آپ قرآن کو سمجھ کر پڑھیں گے، اس کا ترجمہ تفسیر پڑھیں گے، آپ کا ایمان تازہ ہوگا اور آپ کا یقین اللہ پر بیٹھے گا اور یہ اس قسم کے تصورات اور یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔